अस्सलामुअलैकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच विदियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज हम एक बहुत ही अहम सोशल इशू पे बात करेंगे और ऐसा सोशल इशू, ऐसा समाजी इशू जो पाकिस्तान के तकरीबन हर घर का मसला है, हर मोहल्ले का मसला है, हर शहर का मसला है, हर देहात का मसला है, लेकिन उसकी तरफ हमारी तवज्जो बहुत कम जाती है। वो है चाइल्ड लेबर, यानी बच्चों का मशक्क़त। आप जैसे जानते हैं कि 17 साल के बाद ही कानूनी तौर पे बच्चे इस काबिल होते हैं कि वो कहीं काम कर सकें लीगली। इसी तरीके से जो टेक्निकल ट्रेनिंग सर्विसेज हैं, वो जो अदारे मुहैया करते हैं अप्रेंटिसशिप एक्ट के तहत, उसके लिए 14 साल के एज का होना ज़रूरी है, लेकिन वो मुलाजमत नहीं होती। वो अगले दिनों में वोकेशनल ट्रेनिंग, शार्ट कोर्सेज, टेक्निकल कोर्सेज जो कानून के मुताबिक हैं वो अदारे प्रोवाइड करते हैं, मुख्तलिफ सनती अदारे। तो वो मुलाजमत नहीं होती, मुलाजमत 17 साल के बाद ही होती है। लेकिन पाकिस्तान में अगर देखा जाए 1994 के अगर फिगर्स को देखा जाए, उसके बाद बतदरीज उसमें कमी हुई है उस तादाद में, लेकिन आप अंदाज़ा करेंगे शॉकिंग फिगर्स हैं। यानी 1994 के फिगर्स ये हैं कि 1 करोड़ 10 लाख बच्चे जो अब मुख्तलिफ ज़री शुबों में, बेगिंग में और घरों में, फैक्ट्रियों में, वर्कशॉप्स में, ऑटोमोबाइल वर्कशॉप्स में, इलेक्ट्रिक वर्कशॉप्स में, मैकेनिकल वर्कशॉप्स में और ज़राअत के अंदर काम करते रहे हैं। लेकिन मुख्तलिफ सूबाई हुकूमतों के जो लेबर डिपार्टमेंट्स हैं वो ये कहते हैं कि हमने बहुत कोशिश की और उस फिगर को कम कर दिया। अब वो फिगर इस वक्त मौजूद नहीं है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये फिगर जो है ना कम हुआ है, उसके वजूहात में सबसे बड़ी वजह ये है कि हमारे मुल्क में जो एडल्ट्स हैं, बालिगात हैं, मेजर लोग हैं, बड़ी उम्र के लोग हैं, जो अपने बलूगत और जो कानूनी जो उम्र है 18 साल 17 साल उससे आगे बढ़ चुके हैं, वो इतने ज़्यादा हैं काम करने के लिए कि अब बच्चों के लिए काम रह नहीं गया है। तो इस सारे मामले को अगर देखा जाए तो हम ये समझते हैं कि हम बहुत ज़्यादा, एक तो इंसानी जो पहलू है इसका, उसमें हम बहुत पीछे हैं, इसके समाजी पहलू में हम बहुत पीछे हैं। और जाहिर है वो बच्चे जब स्कूल गोइंग एज में स्कूल नहीं जाते, कॉलेज नहीं जाते और उनको काम कानूनी तौर पे नहीं करना है, अब तो काम मिल भी नहीं रहा है उनको। वजह यह है कि बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा है कि जो बड़े उम्र के लोग हैं उनको लिए ही काम नहीं है, तो इनके लिए क्या काम हो सकता है बच्चों के लिए। तो उसका जो अल्टीमेट रिज़ल्ट है मंशियात का इस्तेमाल, डकैतियाँ, चोरियाँ और समाजी बुराइयाँ, जिसके नतीजे में क्या होगा, सोशल अनरेस्ट, समाजी बेचैनी। तो इन चीज़ों से हमें जो है वो इनको कैसे निकला जाए इसको समझना भी है, कैसे उस पर जो है वो नबरू आजमा से वो आ जाए इसको देखने की ज़रूरत है। सरकारों का यानी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का इसके अंदर क्या किरदार हो सकता है इसको ठीक करने के लिए। जो सोशल ऑर्गेनाइजेशंस के जो नेटवर्क्स हैं वो क्या कुछ कर सकते हैं, और साथ में इंडिविजुअली बतौर इंसान हमारे इर्द गिर्द जो इस तरह के बच्चे हैं हम उनको कैसे समाजी धारे में ला सकते हैं। ये सारे ऐसे सवालात हैं जिसको हमें देखने और समझने की ज़रूरत है। और दूसरा बड़ा बच्चों का जो स्मगलिंग है, एक तो बैरून मुल्क स्मगलिंग है, बड़े कानूनी रास्ते निकाले जाते हैं बच्चों को
بڑے ساتھ لے جاتے ہیں اور پھر جا کے وہاں چھوڑ کے آتے ہیں، بیچ کے آتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ سال پہلے جب جو ہے نا اونٹوں کے ریس میں پاکستان میں بہت زیادہ سرائیکی بھیڑ سے بچوں کے ابو دبئی جانے اور دیگر جو مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں اس میں جانے کا ایک اسکینڈل کا انکشاف ہوا تھا۔ پتہ چلا کہ ہزاروں بچے جو ہے نا وہاں پہ گئے ہیں، اور لیکن اب تو خیر وہ جو وہاں کے جو شیخ حضرات ہیں انہوں نے کوئی ایسا نظام وضع کر لیا ہے جس میں کوئی روبوٹ یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ اپنے اونٹوں پر ریس انہوں نے نہیں چھوڑی ہے، اونٹوں کی وہ ان کا کلچر ہے، لیکن انہوں نے انسانی جو اس میں شراکت داری ہے بچوں کے روپ میں اس کو ختم کر دی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسانی اسمگلنگ جو ہے نا وہ گھروں کے کام کے لیے وہاں پہ، اور جو ہے وہ دیگر جو ہے نا وہ جو بچوں کی ضروریات ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک اور اہم چیز ہے کہ بورڈنگ جو اسکولز ہیں، پھر مدرسوں کی رپورٹیں آ رہی ہوتی ہیں کہ جناب وہاں پہ بھی کچھ غیر انسانی سلوک بچوں کے ساتھ ہوتا ہے، چائلڈ ابیوزز ہوتے ہیں۔ وہ مرحوم جو ہے وہ جو تھے عامر لیاقت، اس نے جب وزیر مملکت تھے ریلیجس افیئرس کے تو انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ اس وقت کی بات ہے جب وہ منسٹر تھے مشرف کے دور میں، کہ جناب 500 سالانہ رپورٹڈ چائلڈ سیکسول ابیوزز کے FIR درج ہوتی ہیں مدرسوں میں، اور اس کے علاوہ جو لوگ ہیں جو رپورٹ نہیں کرتے، اور یہی صورتحال جو ہے وہ ہمارے اسکولوں میں بھی ہے، اور مختلف جو ہے نا وہ بیٹھک کی جگہوں پہ ہیں جہاں پہ بچوں کو سیکسول ابیوسز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان ساری چیزوں سے نکلنے کی ضرورت ہے، ایک بہتر معاشرہ، ایک اچھا معاشرہ اور ایک خوبصورت معاشرے کی تشکیل کے لیے بنیادی جو ہماری ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ اس طرح کی شعور اور اس طرح کے علم کی اور آگاہی کا کوئی بندوبست کیا جائے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ ٹیکسٹائل انڈسٹری چلے جائیں، آپ ہوزری کی انڈسٹری میں چلے جائیں، آپ جو ہے وہ کپڑے سلائی کرنے والے جو چھوٹے سے بڑے جو ہے وہ مراکز میں چلے جائیں، اب یہ سارے صنعت کار ہیں لیکن ان کا مائنڈ سیٹ فیوڈل ہے۔ کیوں کہ وہ اب وہ سرمایہ دار کا جو ٹریڈیشنل جو رول ہے وہ بہت سارے ہمارے جو سماج کی مجبوریوں اور مصلحتوں کی وجہ سے وہ ایک ٹریڈیشنل جو کیپٹلسٹ ہے یا صنعت کار ہے اس کا روپ نہیں دھار سکا ہے، اس لیے وہ صنعت تو چلاتا ہے لیکن اس کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ جاگیردارانہ ہے، اس لیے وہ ٹریڈ یونینوں کو نہیں مانتا، اور اگر کہیں بہت زیادہ ضروری ہو ٹریڈ یونین تو پاکٹ یونین رجسٹر کروا کے ان کے ذریعے سے کام چلانے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ انڈسٹریل ورلڈ میں جدید ترقی یافتہ جو ممالک ہیں اس کے اندر ٹریڈ یونین ضرورت ہے، جو ہے وہ صنعت کار اور صنعتوں کے لیے، فیکٹریوں کے لیے، کیونکہ آرگنائزڈ انسٹیٹیوشن سے گفت و شنید آسانی ہوتی ہے، اور یہی بنیادی طور پہ کنسیپٹ تھا ٹریڈ یونین کی جو ٹریڈ یونینوں کے بنانے کا دنیا بھر میں۔ لیکن یہاں پہ ہم چونکہ اس قابل نہیں ہیں کہ ان چیزوں کو تھیوریٹیکلی سمجھیں، اس لیے ہم یہ بھی نہیں کرتے۔ اب میں جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب ٹریڈ یونینوں کو پرمیشن نہ ہو اپنی انجمن سازی کا، بڑے جو ہیں یعنی کہ جو محنت کش ہیں، مزدور ہیں، تو جو بچوں کے ساتھ کیا حشر ہوتا ہوگا جو وہاں پہ کام کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو گورنمنٹس ہیں ان کو مزید اپنے قوانین کو بھی مؤثر بنانا چاہیے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو رشوتیں لے کے جو ہے اور سارے چھوڑ کے لیبر ڈپارٹمنٹ لوگ جو کہ ذمہ دار ہیں بنیادی طور پہ ان چیزوں کا، ان پہ نظر رکھنا چاہیے اور ان کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ سب سے بڑے ذمہ دار اگر ایڈمنسٹریٹو سطح پر ہیں تو پولیٹیکل گورنمنٹس نہیں ہیں، یہ لوگ ہیں جو اپنے جو ہے نا وہ جیبیں بھرنے کے لیے جو ہے نا لوگوں کو پریشان اور تنگ کرتے ہیں، اور خود اپنے جو بنائے ہوئے قوانین ہیں ان کو وائلیٹ کرتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا، اگلے کسی ویلاگ میں کسی نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ اجازت دیجیے، بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، تھینک یو۔